السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تو ویکھ دے پے نے اجمل ٹی وی حاصل پور جناب. آج پھر بھائی سے ماشاءاللہ چھ پٹھا اور ایک بریڈر دی ویڈیو لے کے جناب. پیور بیتل بریڈر ہے جناب، نکوڑے والا، بالکل مناسب ریٹ ہے جناب. میں ایک ایک کر کے چیک کرنا جی نہ دوستو. حالے تک اجمل ٹی وی سبسکرائب نہیں کیتا، سارے چینل سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی دباؤ تاکہ ساری اس طرح کی ہر نئی ویڈیو تھوڑے تک سب پہلے پہنچے. اور جناب پہلے نمبر تے پٹ چیک کرو، منہ چار دند فل سائز جناب پٹ ہے ماشاء اللہ، لمبائی کلر بہترین جناب، نکوڑا جادر بھی چیک کر سکتے ہیں، فل سائز ہے جناب، قد ماشاء اللہ اچھا نے. پہلے نمبر جناب یہ کلر چیک کرو، ماشاء اللہ بڑا ہی بہترین ہے جناب کلر ماشاء اللہ. اور نکوڑا چیک کرو، بالکل چٹی اک، پہلا سوا سوئی ہوئی ہے، دوسرے سوئے جناب یہ کراس ہونے والی ہے، اج کل تو کراس ہو جاسی جناب. یہ جالر بھی چیک کرو، اک چٹی ہے ماشاء اللہ، کان بھی بالکل لمبے، اور منہ جناب ماشاء اللہ اس ٹائم چار دند ہے، چوگی پٹ ہے جناب، تسی تسلی نال چیک کر سکتے ہیں چوگی پٹ، اور بہت ہی ماشاء اللہ بہترین. یہ پہلے نمبر تے آ گئے بھائی. اور دوسرا نمبر جناب ہے پٹ چیک کرو، ماشاء اللہ بہت ہی پیارا کلر ہے جناب، ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت جناب پٹ ہے، بہت مشکل ہے جناب یہ کلر سارے علاقے ملتا ہے. باقی بریک پشم جناب قد بھی چنگا سو، اور مالک دے بقول جناب یہ تین مہینہ کی کراس ہے جناب، اٹھائی تو تین مہینہ کی گارنٹی دیتی ہے سو. باقی جناب میں تمہیں خالی بنا کے ہی دے رہی ہوں، تو باقی تھوڑا نصیب ہے. یہ جناب کلر چیک کرو، ماشاء اللہ بہترین، کن بھی ماشاء اللہ خوبصورت، کلر بھی جناب بڑا پیارا سو، اور فیس بھی جناب چیک کرو. منہ اس ٹائم جناب تقریباً چھگی ہے، کھیر والا دند لے کے ہوتی ہے، چھوٹا دند تو نظر آ رہی ہے اینڈ تے، منہ چھگی ہے. باقی میری گارنٹی ہے چھ دندوں کی. یہ آ گئی جناب دوسرے نمبر تے، بالکل مناسب ریٹ ہے جانور جناب. اور تیسرے نمبر جناب یہ بلیک بیتل آ گئے جناب، یہ بھی منہ چھ دند ہے، یہ کلر بھی جناب بہترین ہے جناب، یہ پشم چیک کر سکتے ہیں، بالکل بریک پشم، اور ہمانا بھی جناب چنگا ہے، دودھ بھی یہ تلے چنگا ہے جناب. یہ چیک کر میرا بھائی. باقی یہ فیس بھی چیک کر لو، بالکل جناب یہ کراس ہونے کے قابل ہیں جناب. اس ٹائم بالکل چھگی پٹ ہے، منہ چھ دند اس ٹائم ہوئی کھلوتی ہے. یہ جناب آ گئی چار نمبر دے، سارے جانور جناب تم تسلی نہ چیک کرانے نے. اور پانچ نمبر جناب ہے پٹھا کے، بلکہ چار نمبر دے جناب پٹھا کے، بالکل مونی جناب، یہ بھی ماشاء اللہ بہت پیارا کلر ہے سو جناب، یہ کلر بھی چیک کر سکتے ہیں. یہ پہلا سوا کون سوئی ہوئی جناب، پہلا سوا ہی سونا ہے، یعنی کہ اگے پہلے کون سوئی ہوئی. یہ کلر جناب چیک کرو، یہ بھی چڈی بنائی کھلوتی ہے، یہ مالک دے بقول بھی جناب اٹھائی مہینے کی کراس ہے، لیکن ہمانا بھی ماشاء اللہ چھوٹا جہا بنائی کھلوتی ہے، تو منہ دو دند ہے اس ٹائم. یہ منہ پٹ کے تم چیک کرنے، پہلے چیک کرو یہ فیس جناب سنگا تو بغیر، اور منہ جناب دو دند، یہ تقریباً اڑھائی مہینے کی کراس ہے، مالک دے بقول میں تمہیں جناب خالی بنا کے دینے، فل سائز جناب پٹھے. یہ چار نمبر دے آ گئے. اور پانچ نمبر جناب اے مونی آ گئے، یہ جناب چھ دند ہے، ایسے ہم چھگی پٹھے، یہ بھی جناب کلر یہ چیک کر سکتے ہیں، بہترین ہے جناب یہ کلر بھی، اے میں تمہیں پچھا بھی چیک کرا. باقی نے تلے دودھ چنگا ہے جناب، دودھ چو یعنی کہ پچھو منڈی کا رکو ہے، پھر اسی احتیاط ہے نا چو لیا، یعنی کہ انہوں نے تکلیف ہو رہی ہے تھوڑی تاں کر کے. یہ بھی منہ چھ دند ہے جناب، کھیرا والا دند چھوٹا تو نظر آ رہے ہو سی، چھوٹا بالکل، باقی میری چھ دندا کی ذمہ داری اسی انشاءاللہ. یہ پانچ نمبر تے آ گئے. اور چھ نمبر جناب ہے پٹھا گئے، ماشاء اللہ فل سائز، لمبائی قد چیک کر سکتے ہیں، بہترین کوالٹی جناب جانور ہے. اگر علیحدہ علیحدہ لے سو تو کسی کا ریٹ بھی زیادہ بھی ہے، کسی کا گھٹ بھی ہے. اگر علیحدہ علیحدہ لے سو تو جناب علیحدہ علیحدہ ریٹ مل سن. اگر پوری لاٹ کٹھی لے سو جناب تو ایک ریٹ ہے، بالکل مناسب ریٹ مل سن. ایک کھٹا چینا جناب رنگ ہے، کلر کا چیک کر سکتے ہیں، دودھ بھی یہ تلے جناب ماشاء اللہ چنگا ہے، فیس بھی یہ جناب چیک کر سکتے ہیں. منہ اس ٹائم یہ بھی چھ دند ہے، یہ بھی تمہیں منہ پٹ کے چیک کرا دین. باقی تمہیں بریڈر بھی، یہ جناب چھوٹا دند کھیرا نظر آ رہی ہے تمہیں، چھ دند پٹھے چھگی، پہلا سوا سوئی ہے، دوسرا سوئی کراس ہونا ہے ماشاء اللہ جناب. بریڈر چیک کرو، لمن دونوں کا نصیب کی گل، باقی کوشش ہوتی ہے کہ اچھے تو اچھے جانور بھائی اگے پیش کریے. کوالٹی ماشاء اللہ چیک کرو، بہت ہی پیاری جناب، بالکل ریئل طوطا فیس جناب، جن کہہ سکتے ہیں تم، نکوڑا بڑا ہے سو، چٹی اک، جالر، پوچھ لی لینتھ بالکل جناب ماشاء اللہ سیدھی، موٹے پوڑا جناب، ڈبل ہڈی کا جانور کہہ سکتے ہیں کہ چنگے وزن برداشت کرنے والا جناب جانور ہیں. یہ جتنا ہی ان شاء اللہ خوراک پیسے وزن برداشت کرتے ہیں. یہ بریک پشم چیک کر سکتے ہیں میرا بھائی، بالکل سیدھا پوچھ لے سو جناب، بالکل لمبا تو چوڑا، اور نکوڑا تو کیا ہی بات ہے ماشاء اللہ. یہ چیک کرو میرا بھائی، یہ ہوتا طوطا فیس چیز ہوتی ہے ماشاء اللہ، بہت پیاری کالے، بالکل سیاہ کانے سو جناب، اور چٹی اکھ چ ماشاء اللہ. یہ چیک کرو میرا بھائی، یہ بہت ہی پیاری چیز ہے، بریڈنگ آسے ماشاء اللہ بیسٹ ہے. تقریباً عمر جناب 10 سے 11 مہینے، 10 سے 11 مہینے، اس ٹائم منہ کھیرا کھلوتا، کوئی دندا نہیں ہے، تو یہ ان شاء اللہ ہور بھی جسامت بنے سی ماشاء اللہ، چنگی جسامت بنے سی. جہاں بریڈر لے سی جناب تو 40,000 کا بریڈر لگ جائے، 40,000 کا، اور 22,000 ہے جناب تو پٹھا لگ جائے. نمبر سکرین تے واٹس ایپ چاہ رہے ہیں، اس سے رابطہ کرتے خرید سکتے ہیں.